تے ہیں میرے کوثر نے مجھے رائی دعا، میرے کوثر نے مجھے رائی دعا فاطمہ کہتی ہے دنیا میں یہ آباد رہے، شیخ کا پرسا مجھے سب شیخ کا پرسا مجھے سب اکبر سا پسر ہوتا ہے، شیخ کرتے ہیں شکر صبر ایوب کو شابیر، صبر ایوب کو شابیر کس نے کمر کو توڑا، شاباش کے لاش کو بتا، شاباش کے لاش کو بتا دے، کہتی تھی رو کے سکینہ کے ہمیں خیر کیا، زندہ سے یتیموں کو چھڑا، لوگ زندہ سے یتیموں کو چھڑا چشمی سجا اگر ذوق سے ہو جاتی ہے بات، پاؤں کے زنجیر اشکیاں پاؤں کے زنجیر دیتے ہیں، نام بادشاہ کے پانی جو پلا دے۔ صلوات محمد و آل محمد۔ فرزندوں کو پھر فاطمہ زہرا نے بلایا، گودی میں بٹھایا کبھی سینے سے لگایا، بالائے جبیبوں سے لیے اور یہ سنایا، لو پیاروں کے اندام جدائی کا سوایا، لو پیاروں کے اندام جدائی کا سوایا، سے جدا ہوتی بطولِ عذرا ہے، یہ آخری ذرا نے تمہیں پیار کیا ہے، یہ آخری ذرا نے تمہیں پیار کیا ہے، حیدر سے نہ پہنچے کوئی ذات، یہ ہے میرے پیارے کبھی ان کو نہ گرکنا، اور آپ سے قرض آپ کرتی ہے ذرا، پڑھیو میرے لاجے پر نماز ہے میرے مولا، پڑھیو میرے لاجے پر نماز ہے میرے مولا، غربت میں نہ ان دونوں کی تڑپائیو سائے، بچوں کو میری خبر پہ تم لائیو سائے، بچوں کو میری خبر پہ تم لائیو سائے، نازک ہے مزاج ان کا یہ معلوم ہے مولا، ہر بات میں بے ساختہ رو دیتا ہے چھوٹا، ہے خوف الٹ جا سینے میں کلے جا، تم اس کو میرے لاجے پر بھی رونے نہ دینا، تم اس کو میرے لاجے پر بھی رونے نہ دینا، خود میل مرتبہ خوراکات سمجھ کر چھوڑ کے نہ کوئی ابھی سبھی ماں کا
समझता, के न कोई अभी सभी माँ का समझता। ये कह के किया बंद दरे हुजरे अथर, सब खुल्दो कलान के रोने लगे बाहर। आवाज सुनी कल मैं तैयब की बराबर, फिर कुछ न सदाई का सबने रोका, फिर कुछ न सदाई का सबने रोका। लतुबी बचा रसूल अरबी की, लौट गई दुनिया से निशानी भी नबी के, उठ गई दुनिया से निशानी भी नबी के। अलकिस्सा वो दिन मान तम जहरा में जो गुजरा, शबाई खुल के सोचे दिन को पुरसा। हैदर ने किया गुस्ल का सामान मुहैया, मासूमा के घाट में जो जख्म लगा था, मासूमा के घाट में जो जख्म लगा था। दस्ते बतूला खमीदा नजर आया, ये देखते ही मुँह को अली के जिगर आया, ये देखते ही मुँह को अली के जिगर आया। नैला के जो कफना ने लगे मैयत जरा, ज़ैनब ने कहा हाथों से सर पीट के अपना, अम्मा का मेरे हाथों सीधा करो बाबा, अम्मा का मेरे हाथों सीधा करो बाबा। रो के पुकारे हमीदा ही रहेगा, रो के पुकारे हमीदा ही रहेगा। ताबूत में फिर मैयत ज़हरा को लिटा कर, सबसे गालों भी रुखसत करवा कर, सबसे गालों भी रुखसत करवा कर। कहते थे अलीफा तेमा के लाश से ये बात, बस फातिमा बस हो चुकी बेटों से मुलाकात, फर्जंदों की गर्दन से जुदा कीजिए आबाद, रुखसत भी हो जिंदगान मुर्दा क्या था, रुखसत भी हो जिंदगान मुर्दा क्या था। शमले में मुसाफिर के लिए देरी नहीं होती, मैयत से सदाई के देरी नहीं होती, मैयत से सदाई के देरी नहीं होती। मेरे बच्चों को छुड़ाओ ना खुदारा, मेरे बच्चों को छुड़ाओ ना खुदारा, दिल से मेरी देर करो और गवारा, दिल से मेरी देर करो और गवारा। मेरे बच्चों को छुड़ाओ ना खुदारा, खातिर से मेरी देर करो और गवारा, होएगा मेरी रूह परेशान तुम्हारा। बच्चों से ज्यादा मुझे कोई नहीं प्यारा, बच्चों से ज्यादा मुझे कोई नहीं प्यारा, बच्चों से ज्यादा मुझे कोई नहीं प्यारा। मासूमों से दम भर में बिछड़ जाएगी जरा, फिर काय को यूं सीने से लिपटाएगी जरा, फिर काय को यूं सीने से लिपटाएगी जरा। यतीम है छोटे छोटे बच्चे, अली है घर में बसा अकेला
अकेले यतीम है छोटे छोटे बच्चे जो चोट लगती है नन्हे दिल पर तो माँ की मैया के पास आकर पुकारते हैं लिपट लिपट कर ये खूब था मुझे को मौत आती मगर की जान जाती ये लाल क्यों कर पहले गे मुझसे वो में नींद आए उनको क्यों कर थपा के किसी को सुला मादर थी माँ के पहलू में सोने वाली पड़ा है जहरा का घर में लाशा हरम है हश्र पर ये रंज पूछो अली के दिल से यतीम है छोटे बच्चे अब जिगर मेरा
جب گرا مجھ پر کھڑی دیوار سے رہے گایا نا مجھے پبانی سر ارے پاؤں ملون پاؤں ملون رکھا در پر مجھ کو دروازے سے دبا ڈالا آگ سے بھرا آگ سے بھرا آگ سے بھرا جلا ضرب میرے شکم پہ ایسی لگی جس کی تکلیف اپنے تک پہنچی پہلو ٹوٹا میرا جفا یہ ہوئی در و دیوار سے میں دبا در و دیوار سے میں دباتی رہی کوئی فریاد کو نہیں آیا کوئی شدت ضربات سے امیداں درد میرے شکم میں ہونے لگا میں ادھر تڑپی وہ ادھر تڑپا مر گیا بد میں میرا بچہ گوشتوں سے دھوتی رہتی ہوں اپنے موجن کرو بس سامنے بس دیکھ لیا برائے خوشنودی محسن اسلام سرکار ابو طالب آواز بلند صلوات خوشنودی جناب سیدہ فاطمہ الزہرا آواز بلند صلوات یہ جناب زینب سلام اللہ علیہا بآواز بلند صلوات بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي الأمي المكي المدني الرشيد الوهابي حبيب الله العالمين أشرف الأنبياء والمرسلين عاقل النبيين ورحمة للعالمين نبي القاسم محمد
أبي طالب أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فاطمة خلقة مني فمن آذاها فقد آذاني ومن آذاني فقد آذى الله صلى الله عليه وسلم. بڑی مشہور و معروف حدیث جس میں سرور کائنات ختم حضرت محمد مصطفیٰ ارشاد فرما رہے ہیں کہ فاطمہ تو بس اب یہاں عموماً ترجمہ یہ ہوتا ہے کہ فاطمہ میرا ٹکڑا، لیکن اگر ہم دیکھیں عظمت شہزادی کونین کو تو ہمیں یہی نظر آتا ہے کہ اگر فاطمہ رسول کا جز ہے تو ہونا یہی چاہیے کہ جز کا تعارف ان کے ذریعے ہو، لیکن تعارف جو ہو رہا ہے وہ آپ نے جانا کہ جب پنجتن کسا کے تلے آ گئے اور نور ایسا ساتے تھا کہ جبریل کی آنکھیں سینا کرنے لگی، کہا یا رب ومن تحت الکسا۔ اب یہاں پر ہونا تو یہی تھا کہ یہ رسول ہیں، رسول کی بیٹی ہیں، رسول کے داماد ہیں، رسول کے نواسے ہیں، اولاد ہیں، لیکن وہ رسول جسے اللہ نے طٰہٰ کہا، یاسین کہا، رحمت للعالمین بنا کے بھیجا، تعارف رسول کے ذریعے نہیں کروایا، وہ مولائے عالمین یاسوف الدین میدان الاعمال مقلب الاحوال سیف ذو الجلال امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب موجود ہے، شوہر کے ذریعے کرایا جا سکتا تھا لیکن تعارف نہیں کروایا گیا۔ وہ شہزادے جو جنت کے سردار ہیں ان کے ذریعے بھی تعارف نہیں ہوا، تعارف کس کے ذریعے کرایا گیا؟ ہم فاطمہ و ابوہا و بالوہا و بنوہا۔ صلوات علی محمد وآل محمد۔ حقیقت تو یہی ہے کہ اگر شہزادی کونین ہے تو رسول اکرم بھی ہے، اگر شہزادی کونین ہے تو مولائے کائنات بھی ہے، اگر شہزادی کونین ہے تو حسنین علیہ السلام، اگر شہزادی کونین ہے تو یہ افلاک بھی موجود ہے، کیونکہ حدیث جانتے ہیں آپ، لولاک لما خلقت الافلاک، اے رسول آپ کو خلق نہ کرتا اگر یہ افلاک کو خلق نہ کرتا، اگر آپ کو خلق نہ کرتا۔ اس کے بعد ارشاد ہو رہا ہے لولا علی لما خلقتک، اگر علی کو خلق نہ کرتا تو میں آپ کو بھی خلق نہ کرتا۔ اس کے بعد ارشاد ہو رہا ہے لولا فاطمہ لما خلقتکما، اگر فاطمہ کو خلق نہ کرتا تو نہ میں آپ کو خلق کرتا، نہ علی کو خلق کرتا، نہ ان افراد کو خلق کرتا۔ ایک صلوات
کہ سارے ائمہ کا نور، خود رسالت مآب کا نور انبیاء کی پیشانی سے گزارا گیا، لیکن دو ہستیاں جو ایک دوسرے کی کفو ہیں، وہ منزلت ہے کہ قرآن صامت کی 6666 آیتیں رسول کو تلاش کرتی ہوئی پہنچی ہیں، لیکن دو آیات کبریٰ ایسی ہیں نہیں، بلکہ دو قرآن ناطق ایسے ہیں کہ جنہیں لینے کے لیے رسول کو جانا پڑا، ایک کو فرش پر کعبے کو جانا پڑا تو مولائے عالمین کو گود میں لیا، تو ہر فرش عرش پر بلایا تو نور شہزادی کونین کو عطا کیا۔ آپ کے سامنے آج یہ دونوں ہستیوں کا ذکر کرنا ہے جو ایک دوسرے کے کفو، اور اللہ نے دو آیتیں ایسی رکھی ہیں، ایک مولائے عالمین کے شان میں ہے تو دوسری شہزادی کونین کی شان میں، اور یہ دونوں آیتوں پر دین ٹکا ہوا ہے۔ مسلمان جب تک مسلمان نہیں بن سکتا جب تک ان دو آیات کی صرف تلاوت نہیں بلکہ اس پر عمل نہ کیا جائے۔ پہلی آیت یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ واللہ یعصمک من الناس۔ یقیناً نمازیں پہنچ چکی، روزے پہنچ چکے، حج ہو چکا، ایسے میں جب رسول نے مولائے کائنات کو غدیر میں دونوں ہاتھوں سے بلند کر کے کہا من کنت مولا فہذا علی المولا، طویل عمر گزاری ہے اور جیا بھی نہیں، علی ولی کے عدو، اور کیا سزا ہو تیری، نماز پڑھ بھی رہا ہے ہوئی ادا بھی نہیں، نماز پڑھ بھی رہا ہے ہوئی ادا بھی نہیں۔ محمد والے محمد محبت میں جس کو موت آ جائے وہ شخص مر بھی گیا ہے مگر مرا بھی نہیں۔ نعرہ حیدری، خوشبو دیے جناب سیدہ فاطمہ الزہرا بآواز بلند صلوات۔ طے ہو گیا کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ جب تک اقرار نہ کیا جائے انسان ہی رہے گا، مسلمان نہیں ہو سکتا۔ اور اس کے بعد دوسری آیت یہ ہے جب اعلان ولایت ہو گیا اور دین مکمل ہو گیا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم اسلام دینا، اللہ راضی بھی ہو گیا، نعمتیں تمام بھی ہو گئی، دین مکمل بھی ہو گیا، لیکن اس کے بعد ایک اور اہم پیغام تھا، وہ تھا قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى۔ شہزادی کونین کی شان میں ہے۔ قربہ کون ہے؟ ایک ہی بیوی ہے جس کے لیے رسول نے فرمایا فاطمہ منی، اللہ نے تعارف شہزادی کے ذریعے کرایا، تو مجھے کہنے دیجئے اگر فاطمہ سے مودت ہے تو رسول سے مودت ہے،
اور رسول سے ہے تو اللہ سے ہے. اگر شہزادی سے مودت نہیں ہے تو پھر نہ رسول سے مودت ہے نہ اللہ سے مودت ہے. اب اس کے بعد لاکھ اعمال کیے جائیے کوئی فائدہ نہیں، سب منہ پہ مار دیے جائیں. اچھا قرآن کیا ہے مجھ سے بہتر آپ لوگ جانتے ہیں کہ قرآن کی ایک ایک آیت پر ایمان لانا لازم ہے. اگر کوئی کہے کہ میں سب مانتا ہوں ایک آیت نہیں مانتا تو کچھ نہیں مانتا. اسی طرح سے اللہ نے یہاں رکھ دیا کہ تم سارا قرآن چھوم چھوم کے پڑھتے رہو، لیکن اگر ولایت امیر المومنین کو نہیں اور شہزادی کونین سے مودت نہیں کی تو کچھ نہیں کیا. اور یہی بات تھی کہ اللہ نے ایک اور آیت، وہ آیت تھی وہ بھی اچھا قابل غور بات یہ ہے کہ یہ تمام آیتیں رسول کے ذریعے بلوائی گئی. پہلی آیت میں آپ جانتے ہیں کہ اے رسول اگر آپ نے یہ نہ کیا تو کچھ نہ کیا. دوسری آیت جب لوگ مال دنیا لے کے آئے تو کہا کہہ دیجئے کچھ نہیں، صرف مودت شہزادی فاطمہ سے ہوئی. تیسری بات جب رسول اکرم کو فدق مل گیا اور ابھی رسول کی حیات باقی ہے، ایسے میں قرآن کی آیت آئی وَآتِ ذِی الْقُرْبَى حَقَّهُ. یہاں بھی قربا ہے، یہاں بھی قربا ہے. غور کیجئے کہ اے حضور آپ حق دے دیجئے، فاطمہ کا حق ہے. اگر کسی اور کا بھی ہوتا، میں یہاں کہوں دنیا والوں سے کہ وہ اور 3 بیٹیاں کہاں گئیں؟ کیا رسول کی بیٹیاں نہیں تھی جو اللہ صرف اور صرف فاطمہ کے لیے کہہ رہا ہے؟ رسول نے بلا کے شہزادی کونین کو حق دے دیا. اب شہزادی کونین کی ملکیت ہو گئی، اونرشپ ہو گئی، اب مالکہ ہو گئی ہے. تو اب یہ ہے کہ شہزادی نے اپنے کارندے وہاں پر رکھ دیے اور خدمت گزار رکھ دیے. باغ فدق کہا جاتا ہے. یہ بھی ایک بہت بڑی سازش ہے تاکہ دنیا کے ذہن میں آئے کہ باغ کتنا ہوگا، بہت سے بہت تھوڑی دور تک ہوگا، لیکن حقیقت تو یہ ہے کہ یہ جاگیر فدق تھی جو 9 علاقوں پر مشتمل تھے. اور اس کی آمدنی مولانا سمر حیدر صاحب نے پڑھی کہ سالانہ 40 لاکھ دینار اس کی آمدنی. لیکن یہ کس کے پاس تھی؟ شہزادی کونین کے پاس. لیکن یہاں پر میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا شہزادی نے اپنے اوپر کچھ خرچ کیا؟ کیا اپنے بچوں پر کچھ خرچ کیا؟ نہیں کیا. اتنی آمدنی کے باوجود جو ساری کی ساری امت پر لٹا دے اس بی بی کو شہزادی فاطمہ جناب سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا بآواز بلند صلوات
आज़ादी का ये आलम है, वहीं पर कफो का भी खैबर फतह हो गया तो बड़ा हिस्सा मिला मौला, लेकिन जब घर में दाखिल हुए तो दामन भी उझाड़ कर ये है ये घराना। खुदा की कसम, जब शहजादी से पूछा गया कि बीवी आपको क्या पसंद है, तो बीवी ने फरमाया कि मुझे कुरान की तिलावत पसंद है। यकीनन हम मानने वाले हैं, इस पे अमल करना चाहिए, इससे शहजादी को खुशी मिलती है। और दूसरे कहा मेरे बाबा के चेहरे की जियारत करना मुझे बहुत पसंद है। तीसरे इंफाक करना। यही तो बात थी, आपने देखा कि इधर अक़्द हुआ है और दूसरे दिन जब रसूल तशरीफ ले आए तो देखा वही पुराना लिबास। कहा फातिमा क्या बात है, तो नया लिबास क्यों नहीं पहना? कहा बाबा मैंने राहे बिल्लाह में दिया कि वो बीवी है शरीयत जिसके लिए रुकी रहे, उस बीवी को शहज़ादी फातिमा कहते हैं। ऐलान हो चुका 5 बरस तक, हालांकि नमाज सबसे अफजल है, वक्त पे पढ़ना चाहिए। नमाज ही वो है जो इंसान के किरदार को सुधारती है, बुराइयों को दूर करती है, और दुआ भी नमाज में ही होती है। वो एक अलग मौजू है, इंशाअल्लाह फिर कभी। लेकिन नमाज का ऐलान रसूल ने नहीं किया, क्या बताया? तौहीद, अदल, नबुव्वत, इमामत, क़यामत। अब अगर किसी के पास अदल ही ना हो तो वो तो गासिब ही होगा, वो गासिब ही होगा। 5 बरस तक अकीदे मजबूत किए ताकि अमल कबूल हो जाए। लेकिन यही बात जब 5 बरस के बाद शहज़ादी तशरीफ लाई तो फिर नमाज का भी ऐलान हुआ, रोज़े का भी ऐलान हुआ, तमाम चीज़ें बताई। और इसीलिए तो शहज़ादी से जब पूछा गया कि बीवी एक औरत के लिए बेहतरीन ज़ेवर क्या है, कहा उसका हिजाब, ताकि कोई ना महरम उसे देखने ना पाए और ना वो किसी ना महरम को। सबसे बेहतरीन खातून वही, ये शहज़ादी ही बता सकती है। अब आइए जरा फदक पे नजर डालते हैं। फदक जब जैसे ही इधर रसूल की आंख बंद हुई तो हक़ मौलाए कायनात को ग़ज़ब किया, मसनदे रसूल पर खुद को बिठला लिया और बैठ कर ये किया कि वो जो फदक था जिसकी आमदनी 40 लाख दीनार थी, उस पर पहले कब्जा किया। अरे ये वो बीवी है जो इंफाक में 40 लाख दिनार खैरात कर देती हैं। अगर तुम फिदक मांग लेते तो शहज़ादी दे देते, लेकिन इन गासिबों ने उस हक को ग़स्ब किया। ऐसे में शहज़ादी ने चली। क्या सिर्फ फिदक के लिए नहीं, सय्यदतुन निसाइल आलमीन है। फिदक क्या हैसियत रखती है? एक मर्तबा हक़ विलायत अमीरुल मोमिनीन को साबित करना था और बताना था कि झूठे को झूठा साबित करना था। अब जो आई तो एक मर्तबा कहा कि ये फदक मेरा, तो कहा कि क्या कोई आपके पास सबूत है? तो यहाँ पर आप दुनिया में भी देखते हैं कि अगर कोई 2 मुसलमानों में झगड़ा हो
फैसला कुरान साबित के जरिए किया जाता है। कहते हैं भाई ये कुरान है, इस पर कसम खा लो, अगर खाइए तो ये चीज तुम्हारी हो। ये कुरान साबित की बात जो सब मुसलमान मानते हैं। लेकिन जब दरबार में शहजादी ने जब कहा तो कहा कि ये आपका विरसा नहीं है। शहजादी ने कहा ये मिल्कियत है मेरी। तो हदीस पेश की गई, कहा कि आपके बाबा ने कहा है कि ना नबी किसी का वारिस होता है, ना वो किसी को वारिस बनाता है, जो कुछ होता है वो सदका होता है। देखिए ये कौन मक्कार बोल रहा है। जब रसूल ने कहा था इन्नी तारिकुन फीकुम मुस्तक़बिलन किताबल्लाह व इतरती, हदीस पेश कर रहे थे तो एक महमूद खड़ा हुआ और गाय हो के कहता है कि हमें कुरान काफी। अब यहाँ पर शहजादी कुरान की 40 आयतें पेश की और कहा कि देखो वबुरिसा सुलेमान व दाऊदा, कि ये वारिस हैं सुलेमान दाऊद के, फिर भी न माना गया। आप जानते हैं कि जो कुरान को झुठलाए, नहीं मुझे कहने दीजिए, रसूल ने मुबाहले में नसरानियों के साथ जब मुबाहले को गए, कब गए? जब कुरान की आयत पेश कर दी, न माना तो फिर कुरान नातिक को लेके चले। यहाँ भी यही हुआ, जब कुरान साबित की आयतों को न माना गया तो गवाही के तौर पर कुरान नातिक को पेश किया गया, मौलाए कायनात को पेश किया गया कि ये गवाह है। देखिए जो साबित कुरान को न माने वो काफिर होता है, जो कुरान साबित और कुरान नातिक को न माने उसका अंजाम क्या होगा? एक सलावत भेजिए। नसरानी थे, यहाँ मुनाफिकीन थे। और जब मौलाए कायनात की गवाही को रद्द कर दिया गया तो अब वो मुसलमान ही कहाँ था? यही तो बात थी कि एक मुसलमान कोई दूसरा मुसलमान गुजर जाए तो उसकी नमाज जनाजा में शामिल होना चाहिए। अब आप बताइए कि मौलाए कायनात ने किसकी नमाज पढ़ाई? हमने ये तो देखा कि मदाइन जाकर सलमान की तो नमाज पढ़ाए हैं, लेकिन मदीने में रहते हुए जिसकी नमाज न पढ़ाए तो वो क्या होगा? एक सलावत भेजिए। और जब यकीनन पेश कर चुकी गवाही तो कहा कि कोई सबूत है। मर्तबा शहजादी ने वो तहरीर निकाली जैसे ही वो तहरीर को देखा आंखों में आंसू, तहरीर पर मोहर नबूवत मर्तबा जब पेश किया तो यहाँ पर होना तो यही था कि फौरी कह देते माज़ल्ला माज़ल्ला, आपके बाबा को तो लिखने पढ़ने नहीं आता, यानी जानते थे कि रसूल को आता है, ये हदीसें बाद में गढ़ी गई। तो एक मर्तबा गौर से देखने लगे, लेकिन एक मलून ने दूसरे मलून से कहा कि फौरी फाड़ दिया जाए। एक मर्तबा ये किसकी
दुनिया ढूंढ लेगा। अगर किसी की पैर की हड्डी टूट जाए जुड़ सकती है, हाथ टूट जाए जुड़ सकता है, लेकिन हाय जिनकी पसलियां टूट जाए सांस लेना अल्लाह ज्यादा दी पर क्या जुल्म हो गया। जनाजा तैयार हुआ, शाहज़ादियाँ निपट गई, इमाम हसन कदमों से लिपट, हुसैन ठहरे देख रहे हैं, आंसू बहा रहे हैं। कहा मेरे लाल माँ को रुखसत कर दे। कहा बाबा मैं ईसा से अफजल, मेरी माँ मरियम से अफजल, लेकिन मरियम ने जब ईसा को बनाया तो ईसा मेरी माँ जब तक न बना बंदे का बन टूटे। अभी आपने बंदिए में सुना अम्मा का मेरे हाथों सीधा करो बाबा। ये कैसे हुआ मनोहर गुलबन बनाना, ऐसा कब्रे से वार किया अंगलियां टूट गई। लेकिन जब हुसैन ने कहा दोनों हाथों को फैला, आ जाओ मेरे लाल, जनाजा उठ रहा है। सिर पे नाद किया तो हाथ आए, कहा या रसूल अल्लाह अली शर्मिंदा है, हथेलियां टूटी हुई है, हाथ टूटा हुआ है। इंसाफ से बताना जब करबला जाते हैं, नजफ जाते हैं, मशहद मुक़द्दस जाते हैं, दिल को सुकून मिल, लेकिन हाय जब बकी जाते हैं इधर बाबा का रोना, लेकिन हाय शाहज़ादी की मदार भी नहीं है। खबर डूब में शाहज़ादी के सत्ते में एक कमसिन बच्ची मरियम बीमार है, शफाए कामला एक ही दुआ है, परवरदिगार जल्द से जल्द रोज़े शाहज़ादी कौनैन और अइम्मा तारीम की तामीर फरमाए, ज़माना के ज़हूर में ताज़ील हम गुनाह करेंगे। गुज़र गई फ़ातिमा जहाँ से, यतीम है छोटे छोटे बच्चे, अली है घर में बसाद के
بچے یہ خوب تھا مجھ کو موت آتی مگر نہ زہرا کی جان جاتی یہ لال کیوں کر ملیں گے مجھ سے یہ لال کیوں کر ملیں گے مجھ سے یتیم ہے چھوٹے چھوٹے بچے گزر گئی فاطمہ جہاں سے یتیم ہے چھوٹے چھوٹے بچے السلام عليك يا أبا عبد الله السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين ولعن اللهم أن قتلتك ولعن اللهم أن ظلمتك ولعن اللهم أن سمعت بذلك فرميت به السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين خصوصا سيدي ومولاي أبا الفضل العباس وأختك حوراء بين الضحاك بن حسن وسكينة بنت الحسين جميعا ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا مولاي يا غريب الغرباء السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء السلام عليك يا مغيث الشيخ والزوار في يوم الجزاء ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا مولاي يا صاحب العصر والزمان الأمان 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 من فتنة الزمان السلام عليك يا خليفة الرحمن السلام عليك يا شريك القرآن السلام عليك يا إمامنا وإمام الإنس والجان عجل الله تعالى فرجك وسهل الله مخرجك وظهورك ورحمة الله وبركاته یا